बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इत्तेहादी जमातों का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की रिहाइश का मॉडल टाउन में इजलास हुआ और जिसमें ज़रदारी साहब ने शिरकत की, तमाम सियासी जमातों के लीडरान ने शिरकत की। उसमें जी ये फैसला किया गया कि किसी सूरत मुल्क में कबल अज़ वक्त इंतखाबात नहीं हो सकते। इंतखाबात अपनी मुकर्ररा मुद्दत पर जो है वो अपनी टर्म पर होंगे। ये जो गवर्नमेंट है ये अपनी टर्म कंप्लीट करेगी, उसके बाद वक्त के ऊपर इंतखाबात करवाए जाएंगे। कबल अज़ वक्त इंतखाबात के ऑप्शन को मुस्तरद कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गया। इस बुनियाद के ऊपर रिजेक्ट कर दिया गया कि इस वक्त जो मुल्क के अंदर मुआशी हालात हैं, इकॉनमी अनस्टेबिलिटी, उसके बाद गैर यकीनी की सूरत हाल, बदतरीन मुआशी हालात, महंगाई, बेरोज़गारी, लोड शेडिंग, डॉलर का ऊंची उड़ान, तो ये तमाम जितने भी मुआशी चैलेंजेस हैं, जब तक हुकूमत इससे नहीं निमट लेती, हुकूमत इसका मुकाबला नहीं कर लेती, या ये मुआशी हालात जो हैं जब तक तरक्की की मनाजिल को नहीं तय कर लेते, तब तक इंतखाबात में जाना बेकार है। तब तक इंतखाबात की राह को हमवार करना या उसके बारे में कोई भी परसेप्शन क्रिएट करना भी बेकार है। तो ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो इत्तेहादी हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ इस्लामाबाद के अंदर, उन सब का ये मौक़िफ़ है कि किसी सूरत इंतखाबात में नहीं जाया जाएगा। असेंबलियाँ अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेंगी और उसके बाद फ्रेश इलेक्शंस को कॉल किया जाएगा वक्त आने पे, जब असेंबलियाँ अपनी टर्म 5 ईयर टर्म कंप्लीट कर लेंगी। अब यहाँ पर जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ जो इजलास था इत्तेहादियों का, इत्तेहादी जमातों का, उसमें ज़रदारी साहब ने सबसे पहले ये ऑप्शन रखा और उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को और वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब के साहिबजादे हमजा शहबाज साहब को ये बात कही कि जी आपको किसी सूरत घबराने की ज़रूरत नहीं है, इत्तेहादी आपके साथ खड़े हुए हैं, हम डट के मुकाबला करेंगे, इमरान खान साहब का डट के मुकाबला करेंगे, उनको किसी सूरत जो है वो रास्ता नहीं दिया जाएगा, उनको किसी सूरत जो है किसी भी केस में रिलीफ नहीं दिया जाएगा, बल्कि उनके खिलाफ अब हर महाज पर लड़ा जाएगा। ये तमाम इत्तेहादी जमातों ने इस बात पर रजामंदी जाहिर की, इस बात पर तमाम जमातें मुत्तफिक थीं कि इमरान खान साहब जो हैं, जो इस वक्त इदारों के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, जो इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, फिर वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोले जब वो फैसला आया कि जी डिप्टी स्पीकर की जो रूलिंग थी उसके अंदर भी उनको जो है वो निशाना बनाया गया। फिर अमेरिकी रजीम वाला जो एक नैरेटिव था उसको सुप्रीम कोर्ट ने उठाकर बाहर फेंक दिया, रिजेक्ट कर दिया। तो ऐसे हालात में जब इमरान खान साहब ये माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह प्रेशराइज्ड किया जाए इदारों को, इंस्टीट्यूशंस को, उनको अपने दबाव में लाया जाए, तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने इसका भी फ़ायदा उठाने का फ़ैसला किया कि इसके ऊपर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए अदालत में जाया जाएगा या अदालत में जाकर दरख्वास्त दायर की जाएगी और इमरान खान साहब को किसी सूरत अब सेफ हैंड प्रोवाइड नहीं किया जा सकता। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हर महाज पर लड़ा जाएगा। ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का ये फ़ैसला है। फिर एक और बात जी, मॉडल टाउन में जो शहबाज शरीफ साहब की रिहाइश का पर जो इजलास था जिसमें वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज साहब भी शरीक थे, उसमें हमजा शहबाज साहब ने जी अपना जो रेजिग्नेशन है, अपना इस्तीफ़ा वो सबके सामने रखा और उन्होंने कहा कि मैं बतौर वज़ीर आला पंजाब मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला करता हूँ। जिसके बाद ज़रदारी साहब ने कहा कि आपको मुस्ताफ़ी होने की ज़रूरत नहीं है, आपको और आपके वालिद मोहतरम वज़ीर आज़म साहब को मैं ये बात बताता चलूँ कि हम लोग किसी सूरत इनके जो है वो हथकंडों में इस्तेमाल नहीं हो सकते, हम इनकी बातों में नहीं आएंगे, इनका डट कर मुकाबला करेंगे। और ज़रदारी साहब जो शतरंज के खिलाड़ी हैं, जिनकी सियासत को समझने के लिए PhD करने की ज़रूरत है और इस्लामाबाद के सियासी हलकों पर जो गहरी नज़र रखते हैं, तज्ज़ियाकार, जो जिनके तज्ज़िये बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि अहमियत के हामिल तस्वुर किए जाते हैं, उन तज्ज़ियाकारों का भी ये कहना है कि जी पंजाब में कुछ होने वाला है। और ज़रदारी साहब ने इसका इशारा किया, ज़रदारी साहब ने इसका इशारा तब किया जब उनकी कातिल मुस्कुराहट जब वो उस तस्वीर में देखी गई जिसमें फजलुर रहमान साहब भी बैठे हुए थे, शहबाज शरीफ साहब भी बैठे हुए थे, ज़रदारी साहब भी थे, तो उसमें ज़रदारी साहब की वो जो कातिल मुस्कुराहट थी ना, वो बहुत कुछ बोल रही थी।
وہ زرداری صاحب کے چہرے کے تاثرات کو عیاں کر رہی تھی کہ زرداری صاحب اگلی چال چلنے والے ہیں یا اگلا کیا کارڈ کھیلنے جا رہے ہیں، کیونکہ اس حوالے سے جو ہے وہ زرداری صاحب اب کیا موقف اپناتے ہیں، کیونکہ پنجاب کے اندر اب یہ فیصلہ ہو چکا ہے، جو فیصلہ سب کا اصولی فیصلہ ہے کہ کسی صورت پرویز الہی صاحب کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے اوپر براجمان ہوتا کوئی نہیں دیکھ سکتا اور کوئی نہیں چاہتا، اتحادی جماعتوں میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا کہ زرداری صاحب بھی نہیں چاہتے، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ بطور وزیر اعلیٰ پنجاب کرسی کے اوپر بیٹھیں، اپنا کام کریں، پنجاب کے چیف منسٹر کی حیثیت سے حلف اٹھائیں اور اس کے بعد وہ آئینی ذمہ داریاں نبھانا شروع کر دیں۔ یہ کوئی بھی نہیں چاہتا۔ اور یہ ایک اور بات کہ یہ جو ہم تک بات پہنچی، جو ہمارے سورسز نے ہم تک بات پہنچائی، وہ یہ کہ جی پنجاب کے اندر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے 18 سے 20 ارکان صوبائی اسمبلی ایسے ہیں جن کے بارے میں یہ عمومی تاثر مل رہا ہے کہ وہ ووٹنگ والے دن نہیں آئیں گے، اور ووٹنگ والے دن وہ کوئی سرپرائز دے سکتے ہیں، کوئی بہت بڑا سرپرائز دے سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جی زرداری صاحب کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی بات ہوتی رہی، پھر اس کے بعد وہ گئے چودھری شجاعت حسین صاحب سے ملنے، مسلم لیگ کاف کے مسلم لیگ قائد اعظم کے صدر چودھری شجاعت حسین صاحب سے ملنے گئے۔ اس ملاقات میں بھی یہی بات ہوئی کہ پنجاب میں حمزہ شہباز صاحب جو ہیں ان کو بطور وزیر اعلیٰ پنجاب برقرار رکھا جائے گا۔ یہ زرداری صاحب نے بات کی شجاعت صاحب کے منہ پر اور ایک گلہ کیا، زرداری صاحب نے چودھری شجاعت حسین صاحب کے منہ پر ایک گلہ بھی کیا کہ جب ہم نے پرویز الہی صاحب کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ دینے کا فیصلہ کیا تب انہوں نے ہمارے پیٹ میں چھرا گھونپا۔ جب ہم نے پرویز الہی صاحب کا نام دیا بطور وزیر اعلیٰ پنجاب تو انہوں نے ہمارے فیصلے کی نفی کی۔ جب ہم نے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کا فیصلہ کیا تو وہ عمران خان صاحب کے جا کے ان کی گود میں جا کے بیٹھ گئے۔ یہ زرداری صاحب نے شکوہ کیا چودھری شجاعت حسین صاحب سے، جو مسلم لیگ کاف کے صدر ہیں، جو مسلم لیگ کاف کے مسلم لیگ قائد اعظم کے چیئرمین ہیں، ان سے یہ شکوہ کیا، ان سے یہ شکایت کی کہ جب ہم پرویز الہی صاحب کو وزارت اعلیٰ دے رہے تھے، پلیٹ میں رکھ کے دے رہے تھے، تب انہوں نے اس آفر کو قبول نہیں کیا۔ آج وہ عمران خان صاحب کے پاس جا کر کہتے ہیں کہ جی مجھے پنجاب کی وزارت اعلیٰ دیجیے۔ یہ زرداری صاحب کی جب ملاقات ہوئی جی پرویز الہی صاحب سے تو پھر انہوں نے ایک وکٹری کا نشان بنایا، اور وکٹری کا نشان بنانے کے بعد انہوں نے بتایا، اس طرح وہ کہہ رہے تھے زرداری صاحب، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ پنجاب میں کچھ ہونے جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ تھا کہ پنجاب میں کچھ ہونے جا رہا ہے اور ایک بہت بڑا سیاسی طوفان آنے والا ہے جس کو کوئی نہیں روک سکتا، جو تھمنے کا نام نہیں لے گا۔ اور مجھے لگتا ہے کیونکہ میں خود عمومی طور پر جتنا میرا پولیٹیکل انالیسز ہے، جتنی دیر ہو گئی ہے مجھے اس رپورٹنگ کی فیلڈ میں، جتنی دیر ہو گئی ہے مجھے اس جرنلزم کی فیلڈ میں، میرا خود کا یہ تاثر ہے کہ مائٹ بی پاسبل کہ کاف لیگ کے بھی بہت سے لوگ جو ہیں وہ پرویز الہی صاحب کو بطور وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں دیکھنا چاہتے اور نہ وہ دیکھنا چاہیں گے، اور اس میں تحریک انصاف جو ہے وہ تو کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ 10 سیٹوں والے پرویز الہی صاحب کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے اوپر بٹھایا جائے۔ اور اب یہ بھی انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ زرداری صاحب تو مسلم لیگ نون کو پنجاب میں برقرار رکھنا چاہتے ہیں، حمزہ صاحب کو بھی اور وفاق میں شہباز شریف صاحب کو، لیکن عمران خان صاحب کے اوپر اب یہ انگلیاں اٹھ رہی ہیں کہ وہ کس منہ سے، کس حیثیت سے وہ پرویز الہی صاحب کو وزارت اعلیٰ کے لیے قبول کریں گے، کیونکہ وہ ماضی میں جو سٹیٹمنٹس دے چکی ہیں، جو وہ باتیں کر چکے ہیں، زرداری صاحب نے جو باتیں کی ہیں عمران خان صاحب نے جو باتیں کی ہیں پرویز الہی صاحب کے خلاف ماضی میں، جب ان کو چور ڈاکو کہتے تھے، جب ان کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو قرار دیتے تھے، آج وہ کس منہ سے پرویز الہی صاحب کو تسلیم کریں گے؟ یہ سوچنے کا مقام ہے، یہ سوچنے کی بات ہے، یہ ایک شرم کا مقام ہے کہ آپ نے پہلے ان کو ڈاکو کہا، پھر آپ ان کو چور چور کہتے رہے۔ پھر یہ وہی پرویز الہی صاحب تھے نا جو عمران خان صاحب کی جو بیٹی تھی اس کے خلاف کیلیفورنیا کی عدالت میں کیس کرنے کا فیصلہ کر چکے تھے، اور کہتے تھے کہ جی میں جاؤں گا وہاں پر جا کر عمران خان صاحب کی یہ جو بیٹی ہے اس کے اوپر جی میں کیس دائر کروں گا کہ یہ عمران خان صاحب کی اولاد ہے بھی یا نہیں ہے۔ تو مطلب اتنے جو ہے وہ پرسنل اٹیکس ہوتے تھے ماضی میں۔ اب جو آخری بات کرنے جا رہا ہوں جی وہ یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے نا یہ بہت خراب ہو چکا ہے، اور مجھے لگتا نہیں ہے کہ یہ معاملہ تھمنے کا نام لے گا۔ یہ معاملہ مزید جو ہے یہ مزید گمگیر ہوتا نظر آ رہا ہے،
اور اب ہم دعائی کر سکتے ہیں کہ اللہ کرے کہ یہ معاملات ٹھیک ہو جائیں، لیکن اتنی آسانی سے پرویز الہی صاحب کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ نہیں ملے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام جماعتیں جو ہیں ان کا کنسنسس ہے اس بات کے اوپر، اس بات کے اوپر ان کی سب کی رضامندی ہے کہ پنجاب کے اندر اگر پرویز الہی صاحب کو وزارت اعلیٰ دی جاتی ہے تو وہ ایک سیاسی موت ہوگی۔ پرویز الہی صاحب آئیں گے، وہ پنجاب کے اندر حلف اٹھائیں گے، حلف اٹھانے کے بعد وہ کچھ دیر بعد یا مائٹ بھی پاسبل وہ 1 سے 2 مہینے بعد اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیں، وہ عمران خان صاحب کے کہنے پہ اسمبلیوں کو ڈیزالو کر دیں، لیکن اس میں بھی عمران خان صاحب کو پرابلم ہے، اور الٹیمیٹلی پرویز الہی صاحب کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب اپنے وعدوں کی وفا نہیں کرتے، کیونکہ پرویز الہی صاحب اس بات کے اوپر تو بہت زیادہ ان کے تحفظات ہیں کہ اگر وہ پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ بنتے ہیں تو وہ فوری طور پر اسمبلیوں کو ڈیزالو نہیں کریں گے، کیونکہ وہ پہلے تو بیوروکریسی کو ٹھیک کریں گے، پہلے تو وہ اسمبلی کے سٹاف کو چینج کریں گے، اپنے من پسند لوگوں کو لے کر آئیں گے، پھر کوئی فیصلہ کریں گے۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں اس میں وہ بھی کنفیوژن کا شکار ہیں کہ اگر پرویز الہی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا تو کہیں میں انہی کے ہاتھوں بلیک میل نہ ہو جاؤں۔ تو دیکھتے ہیں جی کیا ہوتا ہے، لیکن تحریک انصاف کے لوگ پرویز الہی صاحب کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو یہ 22 جولائی کو پتہ چلے گا کہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ جو ووٹنگ ہوگی، جو ووٹوں کی کاؤنٹنگ ہوگی، وہ حمزہ شہباز صاحب کے پاس وزارت اعلیٰ رہے گی یا پرویز الہی صاحب کی گود میں جا کر بیٹھے گی۔ تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔